بسم الله الرحمن الرحيم. يكون الانسان يكون الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم، صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين، ونحن ولا ذلك من الشاهدين والشاكرين. والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ایک مرتبہ درود پاک پڑھو برکت واسطے. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، واجب الاحترام واجب التعظیم میرے دوستوں بزرگوں اور عزیز بھائیوں، تسی تے میں نبی مکرم شفیع معظم نور مجسم جان دو عالم صلی اللہ علیہ والہ وسلم دے سونے ذکر دی سونی محفل دے اندر شریکاں دعا کرنا، اللہ میری اور تہاڈی حاضری قبول فرمائے. جس محبت، جس پیار، جس چاہت، جس عقیدت، جس الفت کے نال بانی محفل ملک اظہار علی صاحب اور ملک مبشر علی صاحب، انہاں نے اپنے والد گرامی دے زیر قیادت، زیر نگرانی، زیر سرپرستی خوبصورت محفل پاک سجا کے مینو اور تمہوں حضور دیا گلیں کرنے کا موقع دیتا ہے ملک سراج دین صاحب رضوان صاحب نے. اللہ تعالیٰ ملک برادران کی خیر فرمائے، انہوں نے دینوں دنیا کے اندر برکتوں کا نزول فرمائے. اللہ تعالیٰ اس ذکر پاک دیا برکتاں میرے تے تہاڈے گھروں میں جان تو پہلے پہلے سارے گھروں میں داخل فرمائے. میرے مسلک کے خوبصورت نام میرے بزرگ پیران حسین نات خانہ نے شیر بیان میرے تقیب محفل برادر مکرم بھائی جب تشریف فرما لے، سارے میرے سر کا تاج نہیں، ایک طالب علم اور طالب علم کی حیثیت میں گفتگو کراں گا. اللہ تعالیٰ میری اور تہاڈی حاضری قبول فرمائے. آمین. دعائیہ اور ابتدائیہ جملے میں بولنے سستے بولنا ہے، جی میں بھائی شکیل خان صاحب نے کہا نا کہ تہاڈے اس علاقے وچ، علاقے تو مراد صرف ہے تہاڈا جڑا آ محلہ ہے، علاقے تو مراد سائی والا نہیں لیا ہے. ایک سیکنڈ جی، اللہ تعالیٰ برکت دے گا، دو منٹ تشریف رکھو. علاقے تو مراد واقعی ہے تہاڈے اس ٹاؤن اس علاقے وچ، میں اس محلے وچ پہلی دفعہ آیا، مینوں تہاڈے مزاج اور موڈ دا نہیں پتا، تسی میرا مزاج نہیں جانتے، میں تہاڈا وی مزاج نہیں جانتا. ایک میں دو منٹ وچ گزارش کرنا چاہنا، مزاج آشنا ہی کرنا چاہنا تاکہ مینوں پتہ لگے میں بیان کرنا کی، تہانوں پتہ لگے اسا سننا کی. میں خطبہ ترنم نہ نہیں پڑھیا، خطبہ میں ترنم نہ نہیں پڑھیا، ٹائم بچایا ہے. لمبی تمید میں کٹی طور پہ نہ بننا وا نہ مینوں عادت ہے. تسی ویکھو گے اگلے دوسرے منٹ میرا سبق شروع ہو جائے گا. لیکن ایک یاد رکھیا جائے، میں نیت اچھی لے کے آیا، گل پہ میں ایک سنا وا چس نہ سنا وا، پہلی گل. دوسری گل یہ کہ یہ تو بندہ کوئی غلط مطلب نہیں لوے، اللہ تعالیٰ برکتاں دے وے، ملک صاحب کے کاروبار میں وسعت دے وے، اللہ تعالیٰ انہوں نے اتنا عطا فرمائے کہ انہوں کو سمجھ آنا چاہیے. لیکن اگر تہانوں میری گل کی سمجھ نہ آئی کہ میں کی آخیا، تو پھر تسی میرے اوپر پیسے سٹو، یہ شرعی طور پہ میرے سے جائز نہیں ہے، شرعی طور پہ میرے واسطے جائز نہیں. وہی وجہ جس مقصد واسطے تہاڈے کول میں آیا، اگر میں تہانوں اپنی گل سمجھائی کوئی نہیں، گل کیتی کوئی نہیں، تو یہ کاہدے پیسے، یہ میرے سے حلال ادو ہو گئے جدو میں اپنی گل تمہیں سمجھان میں کامیاب ہو گیا. صرف سنا کی حد تک نہیں، صرف سنا کی حد تک نہیں، سنا میں کامیاب ہویا پھر یہ میرے حلال ہو گئے. میں ہاتھ بن کے گزارش کروں، میں وہ بھی زین کا بندہ ہوں یار، وہ بھی زین کاری ریاض صاحب تمہیں آخیا کو پہلے مجھے بھیجو، کوئی ایڈوانس بھیجو، کوئی پہلے کرا. میری عادت نہیں، کیوں اور مرنا کہ جیونا ہی چپڑنا کہ نہیں اپنا، میں پہلے ہی یہاں کو منگوا لوا جہے یہ نہ مجھے دین نہیں، یا مجھے پتا یا یہاں پتا ہے، میرے گھر دن تو نہیں پتا، یہ پہاڑ لے کہ میں قبر چ نہیں جانا. یہ یاد رکھا جی، یہ پیسے میرے حلال ادو نے، صرف سنا کی حد تک نہیں. اگر میں تمہوں اپنی گل سمجھان میں کامیاب ہو گیا، میں تمہوں ہاتھ بن گیا نا، یا تو مجھے دیا جی نا، جی دینے جی تو پھر میرے کو پہلے گل سمجھ آ جائے میں کی آنا پیا، پھر دیا جی اس کو پہلے پیسے نہیں پتا تھے. کوئی بندہ میرے پیسے نہیں دے گا. ہاں پیسے ہوں گے کہ بلا کنوں چنگے نہیں لگتے، پر ادو دیو جی تو تمہیں سمجھ آ جائے. اگر سمجھ نہ آئے تو خدا نہ کہ کچھ میرے پیسے نہیں دے سکتے، کیوں کہ میرے سے جائز نہیں ہے.
اگر تسی مینوں اجازت لو جی اگر ہوندا تو لاو کہ دیکھدا پیا تھلے ایم ایل بابی یہ تو سن چٹ چٹ کیلا کر رہا مینوں سارا اے داڑھی تو نہیں لگی چمک سارے میں کہا مولوی صاحب دو روز نہ تو چمکتیاں ہون لٹ سبحان اچھا جی گزارش ہوئے بھی سن لو ذرا ایک بات کیونکہ میں بڑے ادب رکھ اینوں کوئی بندہ نیگیٹو نہ لے میں جدو آیا شہزاد علی مدنی صاحب اوتے فوٹو سیشن ہوندا سی پر میں ملیا انہاں نوں میں کرن لگا حضور دی گل کچھ میننس ہوتے ہیں کچھ آداب ہوتے ہیں دعا کرو اللہ حق بیان دی توفیق عطا فرمائے کوئی گل ہے اگر تمہیں میری گل کی سمجھ نہ آئے کہ میں کیا کہ تے بولنا نہیں میں خود ہی جاتا دے گا اودی وجہ کہ بلاج میں اپنی گل نو سمجھا ہی نہیں سکیا انہاں نو کہ اونچیا کو سبحان اللہ باما چو کیا سبحان اللہ تے تہاڈا کہنا ہے ویلڈ ہے شاہ صاحب کیڑی کر دیا کی سانو کوئی سمجھ نہیں ائی تو سدی اگے سمجھ نہ آوے تے نہیں بولنا سمجھ آوے تے پھر سر نہیں مارنا پھر سبحان اللہ کہہ دی سبحان اللہ تاکہ مینوں سمجھ آ جائے تو میری گل دی سمجھ آ گئی اگلی گل صرف دو دی سمجھ سنانی ہے تے تقریر ختم کر دینی لمبی چوڑی پالو پتہ نہیں ہونے نے کتنی کو دیر نہ مینوں لوگ تو پڑھ لیتے ہیں چہروں پہ لکھی تحریریں ارے کتنا دشوار ہے لوگوں سے چھپا کر رونا چہرے دس دے لو میں صرف دو دی سمجھ سبحان اللہ دو دی سمجھ پڑھا گا تے تقریر ختم تقریر اللہ دا قرآن تے نبی دا فرمان سونے پر بشارت سنا خوشخبری سنا مجدہ سنا اور نصیبہ مارے
سلام علیکم میں رب دا یار تھوڑے تے سلام بھیجنا وا سبحان اللہ میں رب دا یار اودے تے سلام بھیجنا جڑا رب دے یار دے منہ تے آ جائے اے سمپل تے سادہ ترجمہ گھر جا کے پڑھو خود مطالعہ کرو ایمان تالا کرو تفسیر روح البیان ایک روح ایمانی دو البحر المحیط تین قرطبی چار تفسیر مظہری پانچ سنیوں میری ریکارڈنگ ہوں گئی ہے میں گل کر کے گلوں پھرنا چاہوں ریکارڈنگ میں پھر نہیں چاہیے انہاں پنجاں تفسیراں جو میں پڑھے کسی چھویں جو تسی لب لے آؤ وہ میرے مطالعے کی کمی ہے میری غلطی میں پڑھ نہیں سکیا گل ضرور ہوئے گی انہاں پنجاں وچوں میں بخانا ذمہ دار ہاں بزرگاں دے قدماں دے ہاتھ رکھ کے مفسرین کرام فرماتے ہیں اس آئے مبارکہ دے دو ترجمے نے دو صورتوں نے دو اکمال نے پہلا ترجمہ میں سونے جڑا تیرے منہ تے آ گیا تو کیا ہے سلام علیکم کہ میں رب دا یار تے سلام بھیجنا اے دا دوجا ترجمہ ہے محبوبا جڑا تیرے منہ تے آ دے سلام علیکم میں رب تے سلام بھیجنا سبحان اللہ میں رب تے سلام بھیجنا جڑا میرے یار تے منہ تے آئے آو ذرا عالم تخیل ہوئی یا اللہ ہو اپ تیرے نبی دا ہے سلام تیرے والوں واہ یا اللہ تو تیرا نبی دا ہے سلام تیرے والوں ہے فرمایا اے تے تانوں دسنا چاہنا یار دا بوہ ہی رب دا بوہ ہے یار دا بوہ ہی زبان ٹھیک بولے یار دا بوہ ہی دا بوہ ہے تے سنو سنیو میرا عقیدہ کی ہے میرا ایمان کی ہے میرے مامو جان حضور کی اللہ خطیب علیہ السلام پیر سید شبیر حسین شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ اپنی زندگی وچ ایک جملہ بڑا زیادہ بولدے سن فرماندے سن سنیو ساڈا عقیدہ کوئی سن 47 دا نہیں اے کوئی پیراں تے مولویاں حجریاں وچ بیٹھ کے نہیں کرے آ سنیا دا عقیدہ یا رب دا قران یا نبی دا فرمان سبحان اللہ ساڈا عقیدہ کوئی ایویں پھیرو کو عقیدہ نہیں سن میرا عقیدہ کی ہے میں ایک ایک جملے دا ذمہ دار ہاں سنیو بس تسی میرے ہدایت دے مطابق بولو ਭਾਵੇਂ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਇੱਕ ਅਧੀ ਸੁਣਾਵਾਂ ਜੇ ਤੈਨੂੰ ਚਾ ਸੁਣਾ ਕੇ ਗੱਲ ਕਰੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਹਾਂ ਬਸ ਸੱਦੇ ਵੇ ਮੈਂ ਨਬੀ ਦਾ ਨੌਕਰ ਬਣ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਾ ਲਵਾਂ ਤੁਸੀਂ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਕੰਮੀ ਬਣ ਕੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਸੁਣ ਲਵਿਆ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਸੁਣੋ ਸੁਣਿਓ ਮੇਰਾ ਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਅਕੀਦਾ ਕੀ ਹੈ ਸਾਡੀ ਅਕੀਦਤ ਦਾ ਮਰਕਜ਼ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਸਾਥ ਨੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਸਾਡੀ ਅਕੀਦਤ ਦਾ ਮਰਕਜ਼ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਸਾਥ ਨੇ ਜਿਹਦੀ ਨਿਸਬਤ ਜਿਹਦਾ ਤਾਲੁਕ ਜਿਹਦਾ ਰابطہ ਜਿਹਦਾ ਲਿੰਕ ਜਿਹਦਾ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਮੇਰੇ ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਨਾਲ ਹੋ ਜਾਏ ਸੁੰਨੀ ਦੇ ਸਿਰ ਦਾ ਤਾਜ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਸੁਣਿਓ ਅਸੀਂ ਯੌਮ ਸਿੱਦੀਕ ਅਕਬਰ ਮਨਾਉਂਦੇ ਆ ਮਨਾਉਂਦੇ ਹੋ ਕਿ ਨਹੀਂ ਮਨਾਉਂਦੇ ਸਿਰ ਨਹੀਂ ਮਾਰੀਦਾ ਮੂੰਹ ਬੋਲੀਦਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਅਸੀਂ ਯੌਮ ਸਿੱਦੀਕ ਅਕਬਰ ਮਨਾਉਂਦੇ ਆ ਅਸੀਂ ਯੌਮ ਫਰੂਕ ਯਾਦ ਮਨਾਉਂਦੇ ਆ ਅਸੀਂ ਯੌਮ ਉਸਮਾਨ ਖਲੀ ਮਨਾਉਂਦੇ ਆ ਅਸੀਂ ਯੌਮ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਮਨਾਉਂਦੇ ਆ ਅਸੀਂ ਯੌਮ ਗੌਸੁਲ ਆਦਮ ਦਾ ਸਗੀਰ ਮਨਾਉਂਦੇ ਆ ਅਸੀਂ ਖੁਦਾ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਕਸਮ ਔਲੀਆ ਅੱਲਾ ਦੇ ਦਿਨ ਮਨਾਉਂਦੇ ਆ ਲੇਕਿਨ ਮੇਰਾ ਅਕੀਦਾ ਸੁਣ ਸੁੰਨੀ ਕਦੇ ਯੌਮ ਸਿੱਦੀਕ ਅਕਬਰ ਨਾ ਮਨਾਵੇ ਜੇ ਸਿੱਦੀਕ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਗੁਲਾਮ ਨਾ ਹੋਣ ਤੇ ਸੁੰਨੀ ਕਦੇ ਯੌਮ ਫਰੂਕ ਯਾਦ ਨਾ ਮਨਾਵੇ ਅਸੀਂ ਕਦੇ ਯੌਮ ਉਸਮਾਨ ਖਲੀ ਨਾ ਮਨਾਈਏ ਰੱਬੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਕਸਮ ਅਸੀਂ ਅਲੀ ਦਾ ਨਾਮ ਹੀ ਨਾ ਲੈਂਦੇ ਜੇ ਅਲੀ ਦੇ ਗਲੇ ਵਿੱਚ ਮੁਸਤਫਾ ਦੀ ਗੁਲਾਮੀ ਦਾ ਪਟਾ ਨਾ ਹੁੰਦਾ ਸਾਡੀ ਅਕੀਦਤ ਦਾ ਮਰਕਜ਼ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਹੈ ਅਸੀਂ ਜਿੰਨੂੰ ਮੰਨੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਬਣਿਆ ਬਲਕਿ ਤੇ ਜਗਵਾਤੀ ਬਾਤ ਨਹੀਂ ਆਓ ਤੁਮ ਮੈਂ ਮੁਜੱਦਦ ਪਾਕ ਦਾ ਸਮਾਨ ਸੁਣਾਵਾਂ ਉਲਮਾ ਬੈਠੇ ਨੇ ਮੁਜੱਦਦ ਫਿਰਸਾਨੀ ਆਪ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਉਹ ਮਿਲਾ ਦਿਓ ਨਬੀ ਦੀ ਆਲ ਅਸਹਾਬ ਅਲਵਾਜ ਔਲਾਦ ਹੈ ਤੇ ਬਹੁਤ ਪਿੱਛੇ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨੇ اہل سنت عقیدہ ہے فرمایا او ربی محمد است اسیں رب نو ہی تا مننے ہاں ساڈے نبی دا رب ہے سبحان اللہ جڑا سر مارے پھر سر مارو اس طرح سبحان اللہ او ربی محمد است اسیں رب نو تا مننے ہاں ساڈے نبی دا رب ہے او مولا شکر کرو اسیں رب نو تا مننے ہاں کہ ساڈے نبی دا رب توجہ ہوئی سنو شاہ جی میں ایک جگہ گل کیتی مینوں پڑھ لیا پانچ پانچ بندے نے جنت جنت ویکھی رے نہیں جڑے نہیں بولے لگ ویکھے آئے جنت ویکھی رے نہیں دوزخ ویکھی رے نہیں حوراں ویکھیاں نے نہیں فرشتے ویکھے رے نہیں اور سائیں والے رہن والے کجور مسلمان بھائیو رب ویکھیا جے نہیں
شاید تے ساڈا ایمان ہے کہ نہیں اسا کیتی گل تے اقرار کیتا ہے نبی دے گل اعتبار کر کے من لیا ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق تاجدار ختم نبوت اسی رب نبی دی زبان تے اعتبار کر کے من رہے ہیں نبی پاک دے غلامو ہن سنو میں کی پیانا اسی جنوں منے حضور دی وجہ تو منے آج ہن ساؤنڈ والا ٹر گیا اٹھ کے میں شیر پڑھوں سر ڈرائیور ہی کوئی اے بھائی جی ہلو تسی اپریٹر ہو نا رسول شاہ صاحب ہماری آج کی اس خوبصورت محفل کی رونق بن رہے ہیں. میں اپنی طرف سے ملک اظہار صاحب کی طرف سے، ملک مبشر صاحب کی طرف سے، ان کے والد گرامی ملک سراج الدین صاحب کی طرف سے، ملک برادران کی طرف سے، قبلہ شاہ جی کو اپنی طرف سے دل کی اتھا گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں اور دوستوں سے گزارش کروں گا کہ آپ برائے کرم شاہ جی کو اسٹیج پر لے آئیں اور بیٹھ جائیں. سارے دوست جس ذوق کے ساتھ آپ گفتگو کو سماعت کر رہے ہیں، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق،
نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ قطب فرید سید ذبیح مسعود شاہ صاحب کل بھی الحمدللہ ساہیوال میں اور پھر کہیں نہ کہیں گئے اور کہیں نہ کہیں ہو کر پھر کہیں نہ کہیں آئے اور یہ ساہیوال بسم اللہ شاہ جی جی آئے موسٹ ویلکم آپ سبھی اب آپ بیٹھ جائیں ملک برادران کی طرف سے اپنی طرف سے سید ذبیح مسعود شاہ صاحب کو موسٹ ویلکم شفاقت بھائی کو بھی اور ان کے ساتھ آئے ہوئے تمام تر شاگردوں کو جی آئے نو بہت شکریہ تشریف رکھیں سر
مولا علی بیدان میں سن وضو ہو کر آتا سن سبحان اللہ جی زبان ٹھیک ہے بولنا ذرا سبحان اللہ جب نماز دے ویلے میرا بابا بیدان ہوندا سن وضو کر آتا سی حضرت شیخ علی مقتدی فرماتے ہیں ملا دیو ایک دن نماز تہجد ویلا سی روٹین وائز او مرید اٹھیا اے میرے والے کیوں ذرا مولا علی کو وضو کرا رہے ہیں علی پاک وضو کردے کردے علی نے جنے قدمہ پاک نو توڑیا نا نبی دے غلام علی نے قدمہ پاک نو توڑیا پر کنزل مال علی اپنی جگہ تو اٹھ لگے نا او مرید خاص قدمہ تے حضرت دے پیر جی مرشد جی فرما ہاں جی او جی میرے مرید کی گل ہے ہاں دا سرکار تو ٹائم ویکھو کیڈا سونا ہے سبحان اللہ او رجپالو تو ٹائم ویکھو کیڈا سونا ہے فرما ہاں تے جدی نماز دا ویلا ہے سرکار تے جدی نماز دا ویلا ہے پچھلی رات دا ویلا ہے تانوں وضو کرائی دے فرما چاہتا کی ہے او سرکار کچھ چولی پاؤ نا سبحان اللہ ہائے کچھ چولی پاؤ نا سنیو چو اس مرید نے نہیں گل کیتی نا مولا علی کھڑکھڑا کے مسکرائے او کنفیوز ہو گیا آندا جناب کوئی منگل چ غلطی ہو رہی ہے سرکار کو لفظاں دا چناؤ ٹھیک نہیں ہویا کو لفظاں دا انتخاب ٹھیک نہیں سوچو کو لفظاں دا چناؤ تے انتخاب ٹھیک نہیں ہویا علی پاک خبر نہیں اے گل نہیں ہوئی آندا سرکار مڑ دین نو ان چھڈو دسو اسے کیوں سبحان اللہ ہائے سرکار نو لین دین چھڈو دسو اسے کیوں ہو سن ابھی سے پاک علی پاک فرماندے نے میرے مرید او مینوں او ویلا یاد آ گیا اندے جناب کیڑا فرمایا رپے کعبہ دی قسم ایویں نماز تے تہجد دا ویلا سی تے میں مصطفی جان رحمت نو وضو کراندا تھا سبحان اللہ او میں اپنے آقا جان نو وضو کراندا تھا پیا آندا جناب پھر حضور مولا مشکل کشا فرمایا او میرے نبی پاک وضو فرما رہے او جویں تو کیتا نا ایہی منظر ہویا حضور وضو فرمان پے نبی پاک نے جس نے قدمہ پاک نو توڑیا نا علی اگے میرے مرید جس نے مصطفی نے قدمہ نو توتا نا تے نبی پاک اپنی جگہ تو اٹھ لگے علی فرمانے میں حضور نے قدمہ دیا سکا یا رسول اللہ آقا جی جی ابھی خیریت تھی لجپالو او تو ٹائم ویکھو کیڈا سونا ہے کتنی نام مراد بن جڑی ہے نہیں بولی خدا دی میرے نبی پاک دا انداز مخاطب فرمایا مانگ علی کی مانگ رہے مانگ علی کی مانگ رہے علی اندر جو میں حضور دا انداز رکھیا نا میں کہا لج پالو تو اٹھے قدمہ دی خاک دا صدقہ ہر شاہ میرے کو لائے میں حضور ہوت کچھ نہیں مدینے والے جی عطا کرن تے آئی ہو نا پھر تھوڑا جا علم دے ہو اوئے غیرت مند ماما دے غیرت مند پترو اپنا کیوں دا سنو یا رسول اللہ جے کچھ عطا کر کے آئے ہو نا پھر تھوڑا جا علم دے ہو حضور ہماری کیسا علم چاہتا ہے عرض کیتی مدینے دا تاجدارا ہن سن ذرا عرض کیتی یا رسول اللہ اے میں گل تہاڈی زبان ترجمان چوں سنی ہے حضور مینوں اس گل دا پتہ ہے کہ تساں فرمایا کل قیامت والا دن ہوے گا میدان محشر پتہ ہوے گا امتاں وی ہون گیاں نبی وی ہون گے تے یا رسول اللہ مینوں پتہ ہے تساں فرمایا کہ میں اپنے اللہ دی بارگاہ وچ عرض کیتی ہے یا اللہ جس نے قیامت دا دن ہوے میدان محشر پتہ ہوے امتاں کھڑیاں ہون یا اللہ سب تو پہلا میری امت دا حساب ہوے سبحان نبی دی عطا ویکھ کے امت دی سبحان اللہ ویکھ علی اکبر یا رسول اللہ مینوں اس گل دا پتہ ہے کہ تساں فرمایا قیامت دا دن ہوے میدان محشر کو پاؤ ہوے امتاں کھڑیاں ہون گیاں حساب و کتاب ہوندا ہوے گا میں رب دی بارگاہ وچ عرض کیتی ہے یا اللہ سب تو پہلا میری امت دا حساب ہوے سنو گے علی اکبر لجپالو اس گل دا پتہ ہے کہ سب تو پہلا تہاڈی امت دا حساب ہونا ہے مدینے دا تاجدارا پوچھنا میں یہ چاہنا کہ تہاڈی امت وچوں تہاڈی امت وچوں سب تو پہلا بندہ او جتھوں حساب و کتاب دی ابتدا ہوے گی یا رسول اللہ او کیڑا بندہ ہے جڑا تہاڈی امت وچوں پہلے نمبر تے جائے گا علی فرماتے ہیں حضور نے مسکرا کے فرمایا پیارے علی قال ابو بکر الصدیق سبحان اللہ سبحان اللہ میں بولیا کی سمجھاؤ لو سبحان اللہ اگر ابو بکر کا نام سن کے تیرا بولنے کا دل نہیں کرتا تو میرے سر کا تاج میں تیرے ہاتھ بن کے گزارش کرنا دو منٹ واسطے چاند تھلے کر رہا ہے میرے والوں کا کھینچنے وہاں پر سوال اللہ کہنی حدیث پڑھنا پیا حضور نے فرمایا قال ابو بکر
حساب ہونا ہے سنیے ذرا دیکھو گے علی اندر واہ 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 ماشاءاللہ اللہم زد فضل کیا بات ہے ابو بکر تیری کیا بات ہے ابو بکر تیری پڑھو حدیث سے کنجل مار علی اندر نے میں حضور دی بارگاہ ترکی تھی ثم من سبحان اللہ ثم من کملی والے ابو بکر پاک تو بعد دوجا نمبر تک پہنچ جائے گا حضور فرمایا ثم عمر الفاروق سبحان اللہ علی دوسرے نمبر پہ میرے عمر کا حساب ہوے گا علی نے کیا بات ہے عمر تیری کیا بات ہے سبحان اللہ ماشاءاللہ اللہم سے فضل اگے سنو علی نے سائی بات کرنے والے ہو میں حضور دی بارگاہ تریتیت کی تھی ثم من یا رسول اللہ ثم من یا رسول اللہ حضور تریجا نمبر تک ہو جائے گا ہن جیڑا سوال تہاڈے دل وچ بھی آ گیا ہے اوہی علی دے دل وچ سی لیکن میرے نبی نے بالکل اُتے مخالف جواب دتا سن حدیث پاک علی اندر میں حضور دی بارگاہ چل کے دی یا رسول اللہ تیسرے نمبر تک ہو جائے گا حضور ان کر کے تشریف فرما سن علی فرماندا حضور ان کر کے میرے والے کیا فرما ثم انت یا علی ثم انت یا علی علی تیجے نمبر تے تو جائے گا سونا میرے نبی دے غلاما علی تیجے نمبر تے تو جائے گا علی فرماندے ملا دیو میں سوچیا میرا تریجا نمبر تے نہیں واہ واہ علی بولو ملکی لا ٹھیک نہیں آیا سبحان اللہ علی کہے میں سوچیا میرا تریجا نمبر تے نہیں میں کہنا ساڈا پیو آندا میرا تریجا وی نہیں سبحان اللہ اے کئیوں تو گل ہندی پئی ہے ساڈا بابا آندا میرا تریجا وی نہیں میرے والا وہ ویکھے جنہیں محمد نے کہہ رہا ہے مصطفیٰ کہہ
سبحان الله صدیق باپ دی صدیقہ بیٹی سبحان الله
حیاء والیاں ماما دے دودھ پیتے ہیں سبحان اللہ اس
اسی بے حیا تو نہیں اسی نبی دی نسبت حیا کرن والے نا تے لوکو اسی آل دے نوکر اصحاب دے نوکر ازواج دے نوکر اولاد دے نوکر تے میں کمی تے کمی بن کے منادی کرنا چاہنا جیڑا بندہ آندا شاہ جی پچھلی گل تسی نہ کرو تے اسی وی نہیں کردا ٹھیک ہے جی میں نہیں کردا میرے بھائی جان وی بیٹھے میں نہیں کردا ضروری نے یہ دوجا بھی پنجابی شعر ہے آج دے جن نے اے لفظ بولے گا ایک واری اپنے ہاتھ کھڑے کرو مینوں زیارت کراؤ جن نے نہیں پڑھنا تے غلط وعدہ نہ کریا جائے نہیں پڑھنا تے ہن ہاتھ تلے رکھو ذرا جن نے پڑھنا تے رکھو کی رکھو نوکر بن کے منادی کرنا چاہنا رشتے ضروری دولت ملی نہیں اور مجھ کو تو میری ماں نے تجھ کو تو
سيد برهان.